إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت کی ذمہ داریوں پر سرفراز فرمایا اور سرزمین حجاز پر دین اسلام کی دعوت کا آغاز پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان اقدس سے ہوا، تو لوگوں کی ایک تعداد آہستہ آہستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد اکٹھا ہونے شروع ہو گئے، اسلام قبول کرنا شروع کر دیا. تو اس وقت دو آسمانی مذاہب موجود تھے، ایک یہودی تھے اور ایک عیسائی تھے. دونوں اہل کتاب تھے، الہامی کتابوں پر ایمان رکھنے کے دعوے دار تھے، اللہ کے نبیوں موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام پر، ان کے امتی اور ان پر ایمان لانے کا دعویٰ کرنے والے تھے. اور یہ بھی ان کا دعویٰ تھا کہ بس اب ہدایت آ کر رک گئی ہے، تو وہ یہودیوں اور عیسائیوں کے عقائد و اعمال پہ ہی ہدایت کا دار و مدار ہے. معاذ اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آپ کا لایا ہوا دین، پیش کردہ شریعت مطہرہ، اس کا وہ انکار کرتے اور لوگوں سے کہتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مانی جائے، بلکہ اگر چاہتے ہو کہ گمراہی سے بچ جائیں، ہدایت ہمارا مقدر بن جائے، ہم اللہ کی جنت میں چلے جائیں، اگر یہ شوق ہے تمہارا تو پھر یاد رکھ لو، لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا. وہ یہ دعویٰ کرتے تھے کہ جنت میں صرف یہودی جائیں گے اور عیسائی جائیں گے، اس کے علاوہ کوئی اور شخص، کوئی اور دین والا، کوئی اور مذہب والا وہ ہرگز جنت میں نہیں جائے گا. اور اگر چاہتے ہو گمراہی سے دنیا میں بچ کر جئیں، پھر وہ کہتے کہ کونو ہودن او نصارہ تہتدو، ہدایت تبھی تمہارا مقدر ہوگی، تم ہدایت یافتہ لوگ کہلاؤ گے، شرط یہ ہے کہ تم یہودی اور عیسائی بن جاؤ.
اور وہ یہ دعویٰ کرتے تھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو قبول نہ کیا جائے، کیونکہ ہم اس ہستی اور اس ذات کے نقش قدم پر چلتے ہیں جو انبیاء کے جد امجد تھے، مراد ان کی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھے، کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے اللہ کے پیغمبر تھے، اسحاق علیہ السلام، پھر یعقوب علیہ السلام، پھر یوسف علیہ السلام۔ تو ہمارا تسلسل مذہب کا اور عقیدے کا انبیاء کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس لیے ہم ملت ابراہیم پر قائم ہیں۔ اور لوگوں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاذ اللہ بات نہ مانی جائے اور یہودی اور عیسائی کہلاؤ اور بن جاؤ، اس پہ اللہ فرماتے ہیں میرا پیغمبر آپ انہیں کہہ دیجئے کہ یہودی اور عیسائی ہونا یہ اللہ کا منشا نہیں ہے۔ یہودی اور عیسائی جس راستے پر قائم ہیں اگر یہ صحیح ہوتا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم نبوت کا تاج پہنا کر انسانیت کی ہدایت کے لیے نہ بھیجا جاتا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی دین کو لائے ہیں جو انبیاء کا دین تھا، وہی دین توحید ہے، اور جس ہستی سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا، ان کے طریق پر چلنے کا دعویٰ یہ یہودی اور عیسائی کرتے ہیں، یہ اپنے دعوے میں سچے نہیں ہیں، یہ شرک کرتے ہیں اللہ عز و جل کی ذات کے ساتھ، اس کی صفات میں، اس کی عبادت میں، اوروں کو، مخلوقات کو شریک کرتے ہیں۔ لہٰذا یہ ملت ابراہیمی پر نہیں ہے۔ یہودی اور عیسائیوں کا یہ دعویٰ خود ساختہ دعویٰ ہے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہیں، میرا پیغمبر یہ ابراہیم علیہ السلام کے دین پر نہیں ہے۔ انہیں کہو یہودی اور عیسائی ہونا تو ہدایت کا سبب نہیں بن سکتا، اور یہودی اور عیسائی ہونا یہ ہدایت کا راستہ نہیں ہے۔ قل بل ملت ابراہیم حنیفہ، ہاں یکسو ہو کر دین ابراہیم پر قائم و دائم رہنا یہ صحیح طریق ہے اللہ کی رضا کا، اور ابراہیم علیہ السلام کا طریق جو تھا وہ یکسو ہو کر اللہ کی عبادت کرنا تھا۔ وما کان من المشرکین، وہ شرک کرنے والوں میں ان کا کوئی شمار نہیں، وہ امام الموحدین تھے، وہ اللہ کی توحید کے علم بردار تھے۔ اور آج اے یہودیوں عیسائیوں، جب یہ قرآن نازل ہو رہا تھا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملت ابراہیم کے امام ہیں، اور وہی دین ابراہیم کے سرتاج ہیں، اور وہی دین ابراہیم کو لے کر چل رہے ہیں۔ جہاں تک یہودیوں عیسائیوں کا تعلق ہے تو نبی علیہ السلام فرماتے ہیں لعن اللہ الیہود والنصارى، ان پہ اللہ کی لعنت ہو یہودیوں عیسائیوں پر، یہ کیسے ہدایت کے جو دعوے کر رہے تھے۔ اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا، یہ بدبخت وہ گروہ ہے، انہوں نے اللہ کی عبادت چھوڑ کر اللہ کے انبیاء کی قبروں پر طواف کرنا، مجاور بھر کر بیٹھنا، اعتکاف کرنا، رکوع سجود کرنا، گریہ و زاری کرنا، مانگنا انہیں مشکشا حاجت روا، اور ان سے امیدیں وابستہ کر کے نظر و نیاز، یہ سب عبادت کے جتنے بھی طریق تھے جو اللہ کا حق تھا، وہ اللہ کے نبیوں کی قبروں پر انہوں نے شروع کر دیا۔ دین ہدایت اللہ کی رحمت ہے، جبکہ یہ تو ملعون لعنت زدہ لوگ ہیں، ان کا یہ دعویٰ کرنا یہ غلط ہے۔ میرا پیغمبر، جو جماعت، جو افراد آپ تیار کر رہے ہیں، آپ ان کو یہ تعلیم دیجئے کہ قولوا آمنا باللہ، ان کا اعلان یہ ہو، ان کا عقیدہ یہ ہو، ان کا مذہب یہ ہو کہ آمنا باللہ، ہم اکیلے اللہ پر ایمان لاتے ہیں، وما انزل الینا، اور ہم ایمان اس شریعت پر، کتاب و سنت پر، قرآن مقدس پر، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر لاتے ہیں، جو آسمانی اور الہامی تعلیمات ہیں۔ لہذا ہمارا اللہ پر ایمان ہے، اور شریعت مطہرہ پر ایمان ہے جو اللہ نے الینا ہم پر نازل کی ہے۔ لیکن یہ یاد رکھ لو کہ ہم ایسا ہی ایمان
وما انزل الى ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط وما اوتي موسى وعيسى وما اوتي النبيون من ربهم. ہم اللہ کے انبیاء پر ایمان لاتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام پر، اسماعیل علیہ السلام پر، اسحاق علیہ السلام پر، یعقوب علیہ السلام پر، ان کی اولاد پر جو ان میں انبیاء گزرے ہیں، اور ان تمام شریعتوں پر جو ان پر نازل ہوئی ہیں، اللہ نے نازل کی ہیں، اور وہ کتابیں جو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام پر اور عیسیٰ علیہ السلام پر نازل کی ہیں، یا وہ اللہ کے احکامات و فرامین اور صحائف جو اللہ نے دوسرے انبیاء پر نازل کی ہیں، ہمارا ان سب پر ایمان ہے. لا نفرق بین احد منہم، ہم ایمان لانے پر نہ کسی نبی پر دوسرے نبی میں تفریق کرتے ہیں کہ کسی پر ایمان لائیں کسی پر نہ لائیں. اللہ عز و جل نے جو انبیاء پر شریعتیں اتاری ہیں ہم کسی شریعت کا انکار نہیں کرتے. وہ جتنے انبیاء پر نازل ہونے والے رب ذوالجلال کے احکامات تھے، وہ بنوعن تمام تر احکامات اللہ نے صاف اور اطہر کر کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اتار دیے. وہ اللہ کی کتاب ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، شریعت ہے. ہم سارے نبیوں پر ایمان لاتے ہیں. اے یہودیوں، عیسائیوں، یہ اللہ کے احسان ہے کہ ہمارا مقدر تم جیسا وہ بد نصیب نہیں ہے کہ تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا، رسالت کا، قرآن کا انکار کر رہے ہو. ہم سابقہ نبیوں پر، سابقہ شریعتوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور اللہ کی اس نازل کردہ شریعت پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور ہم کسی پیغمبر پر، اللہ کی شریعتوں پر کوئی تفریق نہیں کرتے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، نہ ہم یہودی بننے ہیں بنتے ہیں، نہ عیسائی بنتے ہیں، نہ ہمیں تمہارا طریق اور مذہب گوارا ہے. جو صحیح دین تھا، جو انبیاء پہ نازل ہوا تھا، وہ آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ انبیاء پر اترنے والا صاف اور پاک دین انسانیت کے سامنے پیش کر دیا ہے. ہم نے وہ قبول کر لیا ہے، اسی پر ہم نے اپنا ایمان بنایا ہے، عمل بنایا ہے، عقیدہ بنایا ہے، اور ہم مسلمان ہیں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جماعت تیار کر دی، وہ افراد تیار کر دیے، اس ایمان اور عقیدے اور عمل کی تعلیم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جماعت کو دی، افراد کو دی، تیار کیا، اب یہ ایسی جماعت بن گئی. وہ دلوں کے جاننے والا رب ذوالجلال، وہ ان کی ایک ظاہر اور باطن کو جاننے والا اللہ عز و جل، ان کی تربیت جو اللہ کے پیغمبر نے کی تھی وہ اتنی صاف اور واضح اور شفاف تھی، اور اللہ کو اتنی پسند آئی کہ فرمایا میرا پیغمبر بس اب یہ بھی اعلان کر دو، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. یہ جو ایمان کا خاکہ، ایمان کا نقشہ، ایمان کی تعلیم اور شریعت مطہرہ کی تعلیم جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دی ہے، اور انہوں نے تسلیم کر کے اپنے عملی زندگی میں رب کے حضور پیش کر دی ہے، ان کا ایک ایک عمل، ایک ایک بات اللہ کے سامنے، وہ رب ذوالجلال جو ماضی، حال، مستقبل سب کو جانتا ہے، اس نے ان کے ایمانوں کو دیکھ لیا ہے، اعمال کو دیکھ لیا ہے. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، ان کے ایک ایک زندگی کی ساعت اگر محمد کے ساتھیوں کی گزرتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو صرف اللہ کی رضا کی تلاش میں گزرتی ہے، یا اپنے ذاتی مفادات، اپنے ذاتی خواہشات پر نہیں جیتے، بلکہ یہ اللہ کی رضا کی خاطر جیتے ہیں. میرا پیغمبر اب بتا دو آنے والوں کو، ایمان لانے والے، لانے کی خواہش رکھنے والوں کو، ایمان کا دعویٰ کرنے والوں کو، کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جماعت جس ایمان اور عقیدے کے ساتھ تیار کی تھی، اب بعد میں آنے والوں اسی قسم کا ایمان تم بھی لاؤ گے تو تمہاری ہدایت کا سرٹیفکیٹ بھی اللہ تم کو دے گا. وَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر تمہیں وہ ایمان، وہ عقیدہ، وہ عمل جو اصحاب رسول کا اللہ کے سامنے واضح ہو گیا، اور اللہ تعالی نے اس جماعت کو اپنی جماعت کہا، اولئک حزب اللہ، اگر تمہیں اللہ کی وہ جماعت جس کو تیار تو محمد نے کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم،
اگر تمہیں وہ جماعت پسند نہیں، اس جماعت کا دین پسند نہیں، اس جماعت کا ایمان پسند نہیں، اس جماعت کا طریق پسند نہیں ہے، تو فَإِن مَن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، میرا پیغمبر پھر انہیں کہیں پھر تمہارے مقدر میں جھگڑے، اختلافات، اللہ اس کے رسول سے دوری، اسلام سے، ایمان سے ہٹ جانا، اس پر لڑتے جھگڑتے رہنا، بحث تمیز کرتے رہنا، گروہ و فرقوں میں بڑھ جانا، یہی تمہارا مقدر رہے گا، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جماعت تیار کی ہے ان کے مد مقابل، ان کا مخالف، ان سے ویر رکھنے والا، بغض رکھنے والا، عداوت کرنے والا، وہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میرا پیغمبر فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، تیری تیار کردہ اس جماعت صحابہ کے بارے میں ان کے مد مقابل مخالف کے سامنے ان کے لیے اللہ کافی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں، اکثر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف سر مبارک اٹھاتے تھے کہ آسمان سے اللہ کی وحی اترتی، ہدایت کی نئی نئی خبریں آتی تھیں، جبریل السلام آتے تھے، احکامات لاتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل السلام سے ملنا، اس سے کلام کرنا، اللہ کی وحی اس سے قبول کرنا، اللہ کے احکامات اس کی زبان سے سننا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت خوشی دیتے تھے، بڑا اطمینان دیتے تھے، اس لیے آپ جبریل علیہ السلام کے منتظر رہتے۔ ایک موقع پہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، اے جبریل علیہ السلام، بڑا دل کرتا ہے تو آ جایا کر، تجھ سے باتیں کرنے کو، ہم کلام ہونے کو۔ جبریل علیہ السلام کہتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اللہ کے فرشتے ہیں اور اللہ نے ان کا وصف بیان کیا ہے، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، اللہ کی نافرمانی کا اللہ کے فرشتے سوچ ہی نہیں سکتے، ان کا ہر آن، ہر لمحہ، ہر ساتھ جو بھی کچھ وہ کرتے ہیں وہ اللہ کے امر کے تابع ہوتے ہیں، جو اللہ حکم دیتے ہیں، جو اللہ اجازت دیتے ہیں، جو اللہ فرماتے ہیں، یہ اس کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ تو جبریل السلام کہتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنی مرضی کے پابند نہیں ہوتے، ہم اپنی مرضی پہ عمل پیرا نہیں ہوتے، رب کا قاشن ہوتا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاس میں آ جاتا ہوں۔ تو آپ اکثر سر اٹھایا کرتے تھے آسمان کی طرف، اللہ کی وحی اور جبریل کے انتظار کرتے تھے۔ ایک دن ایسے ہی صحابہ کہتے ہیں، آپ نے سر اٹھایا اور فرمانے لگے، لوگوں، آسمان پہ چمکتے دمکتے ستارے دیکھ لو، آسمان پر جو موجود ستارے ہیں یہ آسمان کی امن کی ضمانت ہے، آسمان کے صحت و سلامتی کے ساتھ وجود کی ضمانت ہے، جب ستارے آسمان سے جھڑ جائیں گے، جس کا ذکر قرآن نے کیا ہے، اذا الشمس کورت واذا النجوم انقدرت اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت، جب یہ آسمان سے ستارے ہٹ جائیں گے، جھڑ جائیں گے، بے نور ہو جائیں گے، ان کا وجود ختم ہو جائے گا، تو اس دن آسمان پر وہ کچھ آئے گا جس کا اللہ نے وعدہ کیا ہے، قیامت برپا ہوگی، آسمان کا وجود ختم ہوگا، وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا، اس دن جو آسمان ہے، اِذَا السَّمَاءُ انفطرت، اس دن آسمان کا وجود باقی نہیں بچ پائے گا، اللہ کا وہ امر، اللہ کا وعدہ آ جائے گا، جب تک ستارے کھڑے ہیں یہ اس کے وجود کی ضمانت ہے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لوگوں، میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے امن، سکون، وجود، عزت، عظمت، وقار کا میں محمد ضامن صلی اللہ علیہ وسلم، میرا وجود ان کی عظمت کے لیے، ان کے امن و سکون کے لیے ہے، اور جب میں اللہ کا امر آیا، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلا جاؤں گا، پھر میرے صحابہ پر وہ آزمائش آئے گی جس کا ان سے وعدہ ہے، اس آزمائش سے انہوں نے گزرنا ہے۔ فرمایا جس دن میرے صحابہ دنیا سے چلے گئے، پھر میری امت پر وہ سب کچھ آئے گا جس کا ان سے وعدہ ہے،
ایمانہ کیا ہے؟ ستارے، آسمان کے وجود کی ضمانت، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کی عظمت، امن، سکون، وقار کی ضمانت، اور صحابہ پیغمبر بعد کی امت کے دین اور ان کی خیر اور عظمت کی ضمانت ہے. اس لیے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب فرقے اور گروہ بندیاں عام ہو جائیں گی تو فرمایا دین وہی صحیح ہوگا، ہدایت اسی راستے پہ ہوگی، جنت اسی راستے پہ چلتے ہوئے ملے گی جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ گامزن ہیں. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ امت کے لیے عظیم الشان خیر کی علامت ہے. نبی اسلام فرماتے ہیں، صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث، ان کا وجود امت کے لیے، اسلام کے لیے، نشر و اشاعت اسلام کے لیے، اسلام کی قوت طاقت کے لیے، یہ وجود کتنے اللہ کی طرف سے بابرکت ہے. فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، کفار کے لیے، کفار کی قوت طاقت کو سرنگو کرنے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ایک لشکر لے کر نکلے گی، جہاد کے لیے نکلیں گے. امیر لشکر آواز دے گا کہ لوگوں، اس لشکر میں نظر دوڑاؤ، ہر ایک اپنے دائیں بائیں دیکھے، اپنے قریب والد کی معلومات لے، پھر مجھے بتائے کیا ان میں کوئی ایسا شخص موجود ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہو. تگ و دو کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بتایا جائے گا کہ ہاں فلاں ایک شخص ہے، فلاں بن فلاں ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہے. امیر لشکر مطمئن ہو جائے گا، اسے فتح کی امید لگ جائے گی. اس صحابی کا وجود، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب اس کا اعلان ہوگا اللہ اس لشکر کو فتح سے ہمکنار کر کے واپس کرے گا. معنی کیا ہے؟ ایک صحابی رسول کا وجود بھی اسلام کی قوت کا، اللہ کی طرف سے بابرکت ہونے کا امت کے لیے ایک نشان موجود ہو. فرمایا پھر ایک وقت آئے گا، یہ صحیح ہے کہ متفق علیہ حدیث، پھر ایک وقت آئے گا، نبی اسلام فرماتے ہیں، لشکر چلے گا، جہادی جلغاریں ہو رہی ہیں، مسلمان اسلام کی فتوحات کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں. امیر لشکر لشکر لے کے چلے گا، اعلان کرے گا، لوگوں اپنے قرب و جوار میں دیکھو، کوئی ایسا شخص تلاش کرو جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کی صحبت حاصل ہو، نہیں وہ تابعی ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لوگ بتائیں گے فلاں بن فلاں ایک شخص ہے، فلاں صحابی رسول کا شاگرد، ان کی صحبت، ان کی تربیت میں رہنے والا آج اس لشکر میں موجود ہے. جب اس کی نشاندہی ہو جائے گی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اللہ اس لشکر کو بھی فتح سے ہم کنار کر کے بھیجے گا. فرمایا پھر ایک وقت آئے گا، یہ لشکر پھر ایک لشکر جا رہا ہے، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پھر امیر لشکر اعلان کرے گا، ارے لوگوں تلاش تو کرو، تم میں سے کوئی ایسا شخص اس لشکر میں موجود ہے جس کو اس بندے کی صحبت حاصل ہوئی ہو جس کو محمد کے صحابی کی صحبت حاصل تھی صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی تبا تابی، بتایا جائے گا کہ ہاں فلاں ایک شخص ہے جو فلاں تابی کا شاگرد ہے، اور وہ تابی فلاں صحابی کی صحبت میں رہنے والا اس کا شاگرد ہے. میرے نبی نے فرمایا، جب اس کا بتایا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس لشکر کو بھی فتح سے ہم کنار کر کے بھیجیں گے. معنی کیا ہوا؟ صحابی کا وجود بھی امت کے لیے بابرکت، تابعین کا وجود بھی بابرکت، تبا تابعین کے وجود تک یہ امت خیر پر رہے گی. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ بھی صحیح ہے ان کی حدیث ہے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، لوگوں میرے صحابہ کی عزت و تکریم میں لگے رہنا، ان کی عظمت اور ان کے وقار کا پاس کرنا، اس لیے کہ میرے صحابہ، راوی حدیث عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، فرمان رسول کہ میرے صحابہ کی عزت و تقیہ و احترام کرتے رہنا، اس لیے کہ میرے صحابہ امت میں سب سے بہترین لوگ ہیں. تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
پھر اس کے بعد وہ بہترین لوگ ہیں جو ان کے بعد کا زمانہ آئے گا. فرمایا پھر اس کے بعد وہ تیسرا زمانہ امت کا وہ بہترین زمانہ ہوگا جو ان کے بعد آئے گا. ان صحابہ کا زمانہ یہ سب سے بہترین زمانہ اللہ کے پیغمبر کے بعد. صحابہ کے بعد تابعین کا زمانہ بہترین امت کا زمانہ. پھر تابعین کے بعد تبع تابعین کا زمانہ سب سے بہترین امت کا زمانہ. فرمایا پھر اس کے بعد جھوٹ عام ہو جائے گا. پھر خیر کا مجموعی طور پہ اجتماعی طور پہ خیر کا فقدان ہونا شروع ہو جائے گا. پھر خیر ہٹتی جائے گی, شر غالب آتا جائے گا, لوگ جھوٹ بولنا شروع کریں گے, جھوٹ عام ہو جائے گا. اور اس حد تک عام ہوگا کہ کسی بندے سے گواہی طلب نہیں کی جائے گی, ضرورت نہیں ہوگی, خود آگے بڑھ کے آئے گا اور آ کر جھوٹے قسم اٹھا کر, جھوٹے حلف اٹھا کر وہ گواہی دیتا پھرے گا. امت کا وہ معیار جو عروج کا معیار تھا وہ اب اختتام کی طرف جانا شروع ہو جائے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا میرا یہ دین ہمیشہ ایک عرصے تک جب تک اللہ چاہے گا, فرمایا یہ دین قائم رہے گا تسلسل کے ساتھ, لا یزال, اس پہ زوال نہیں آئے گا یہاں تک کہ میری امت کے 12 خلفاء ہوں گے. تین باتیں اللہ کے پیغمبر نے فرمائی. یہ 12 خلفاء نمبر 1 قریش میں سے ہوں گے, نمبر 2 ان کے دور میں اسلام غالب رہے گا, نمبر 3 ان پر امت کا اجماع ہوگا. اسے پھر سمجھیں, یہ 12 خلفاء ہوں گے, صحیح مسلم میں, صحیح بخاری میں یہ حدیث ہے, یہ سارے قریش میں سے ہوں گے. یہ 12 خلفاء کون ہوں گے, ان کی اندر نشانیاں کیا ہوں گی؟ فرمایا یہ 12 خلفاء وہ ہوں گے کہ ان 12 خلفاء میں 3 باتیں, یہ سارے قریشی ہوں گے, نمبر 2 ان کے دور میں اسلام کفر پر چڑھا ہوا ہوگا, کفر پر غالب ہوگا, کفر مغلوب ہوگا, مسلمان اللہ کی زمین پر طاقت اور قوت سے جی رہے ہوں گے, اور تیسرا ان پر امت جمع رہے گی. اب معاشرے کو, ماحول کو, تاریخ کے جھوٹے قصوں کہانیوں سے ان پورے سسٹم کو بگاڑا گیا. کوئی اور تو لاکھ متاثر ہوتا, جن کا اوڑھنا بچھونا اللہ کی کتاب اور میرے پیغمبر کی حدیث ہے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے میرے نبی کی نسبت سے آنے والی حدیث کو بھی اس وقت تک قبول نہیں کرتے اللہ کی کتاب اور میرے نبی کی تعلیمات کے مطابق, جب تک آنے والے کے ایمان کی, عمل کی, امانت کی, دیانت کی, عدل کی, حفظ کی, شرافت کی, کردار کی پوری چھان بھی نہ ہو جائے, اس کی بیان کردہ حدیث رسول کو بھی قبول نہیں کیا جاتا. یہ گروہ بھی تاریخ کے جھوٹے قصوں کہانیوں سے اپنے آپ کو ملوث کر کے میرے پیغمبر کی حدیثوں کا انکار عملاً عقیدتاً وہ بھی کرتا جا رہا ہے. وہ اسلام کا ماناز دور جس پر اللہ کے پیغمبر نے فرمایا یہ بہترین ادوار ہوں گے, قیامت تک کی امت ان پر میرے بھائیوں فخر کرتی رہے گی, انہی ادوار سے ہم نے عالم اسلام کو بتایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈالی, کیسر و کسرا کے تاج اچھال پھینکے, کفر کی گردنیں کاٹ کے اسلام کی سلطنت کو وسعت دیتے دیتے نافع بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیونس کے شہر کے اندر, ملک کے اندر جو آج ہی موجود ہے, فتح کرتے کرتے اپنے گھوڑے کو سمندر میں اتار کے کہنے لگے, میرے اللہ اگر آج مجھے علم ہو جائے سمندر کا سینہ چیر کر اس کو کراس کر کے بھی وہاں کوئی اللہ تیرا بندہ ہے جو تیرے ساتھ شرک کرتا ہو, تیرے دین کو نہ سمجھتا ہو, تیری توحید کو اس کو شعور حاصل نہ ہو,
تیرے پیغمبر کے جماعت اور مسلمانوں کا یہ لشکر اس سمندر کو پار کر کے بھی ہم تیرا دین لے کر وہاں پہنچیں گے. امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں یہ وہ دور تھا کہ حکمرانوں سے لے کر ایک عام آدمی کے دماغ میں جو جنون تھا وہ آلائے کلمت اللہ لا الہ الا اللہ کے وجود کا جنون تھا، توحید کا جنون تھا، شرک خاتمے کا جنون تھا، جہاد کا جنون تھا، ملت اسلامیہ کی اور سلطنت اسلامیہ کی وسعت کا جنون تھا. یہ صحراؤں میں، دریاؤں میں ہر جگہ دوڑے پھرتے تھے، کوئی دنیا کونا ایسا نہیں جہاں ان کے لشکر اسلام کی فتوحات کے لیے میں پہنچ رہے ہو. اور اللہ کو یہ اتنے پسند تھے جہاں بھی جاتے تھے فتوحات کے جھنڈے گاڑ کے واپس آتے. یہ تین ادوار اسلام کے اعلیٰ ترین ادوار جن پہ امت فخر کر سکتی ہے، جن پہ امت ناز کر سکتی ہے. لیکن ایک بدبخت گروہ اٹھتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں، معاذ اللہ، نبی علیہ السلام کی وفات ہوئی، پیغمبر کے خاندان کی وراثت اس سے محروم کر دیا گیا، نبی علیہ السلام کی خاندان آپ کے داماد کی خلافت چھین لی گئی، ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ گرائے گئے، خاندان نبوت کے لوگوں کو گھسیٹتے ہوئے گھروں سے کھینچ کر گلیوں میں گھسیٹا گیا، پیغمبر کی بیٹی روتی رہی، اس کا حق چھین لیا گیا. وہ کہتے ہیں تم کہتے ہو یہ تین ادوار، معاذ اللہ نبی کی وفات کے ساتھ ہی وہ جماعت جو اللہ کے پیغمبر نے تیار کی تھی، وہ جماعت جسے اللہ نے حزب اللہ کہا تھا، وہ جماعت جس کے گھوڑے جن گھوڑوں کے پیٹھوں پر بیٹھ کر میرے نبی کے ساتھ ہی جہاد کیا کرتے تھے، وہ رب ذوالجلال جو ان کے گھوڑوں کی ٹاپوں کی قسمیں کھاتا تھا، وہ رب ذوالجلال جو ان کے دلوں اعمال کے بارے میں فرماتا کہ یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، کہ اللہ عز و جل ان کے دلوں کو اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ، اللہ ان کے امتحان لے چکا ہے، یہ دل کے صاف اور پاکیزہ لوگ ہیں، یہ ایسے تیار کی ہوئی جماعت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ اس کو اپنی جماعت کہتا ہے. الا ان حزب اللہ هم الغالبون، یاد رکھنا جس جماعت کو اللہ نے اپنی جماعت کہا ہے پوری دنیا کا کفر بھی مل جائے ان کو مغلوب نہیں کر پائے گا. پھر دنیا انسانیت نے دیکھا، تاریخ کے ورق اٹھائیے، پوری دنیا بھی اکٹھی ہو کے آئی تو کبھی بھی میرے پیغمبر کس جماعت کو جس کو اللہ نے حزب اللہ کہا، جو تین ادوار میرے نبی نے عالی شان ادوار بتائے، کہیں تو بتاؤ کہ میرے پیغمبر کی لشکر میں نکلنے والے صحابہ تابعین کی جماعت کبھی شکست کھا کر باہر آئی. الا ان حزب اللہ هم الغالبون، سب پہ اللہ نے کفار پہ غلبہ دیا، یہ امت کا عالی شان دور تھا، اللہ ان پہ راضی تھا، یہ اللہ پہ راضی تھے. میرے نبی علیہ السلام نے جتنی اسلامی فتوحات کی بشارتیں دی وہ ساری کی ساری اللہ کے نبی کے ان کے صحابہ کے ہاتھوں ہو رہی. رسول اللہ علیہ وسلم ام حرام رضی اللہ تعالی عنہ، صحیح بخاری کی روایت ہے، میرے پیغمبر علیہ السلام کی رضائی دودھ کے رشتے میں خالہ تھی، اکثر دوپہر کو میرے نبی علیہ السلام آرام کرنے اپنے خالہ کے گھر آتے. ام حرام کہتی ہیں میں نے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے جاگے مسکرا رہے تھے. میں نے کہا میرا اللہ آپ کو ہمیشہ مسکراتا رکھے، کس بات نے آپ کو خوش کر دیا ہے؟ فرمایا ام حرام، اللہ عز و جل نے میری امت کے کچھ افراد، ایک لشکر، ایک گروہ مجھ کو دکھایا ہے جو سمندر کی پشت پر بحری بیڑے میں سوار ہو کر بیٹھے ہیں اور مجھے یوں لگ رہے ہیں جیسے تختوں پر بادشاہ بیٹھے ہیں. یہ اللہ کے دین کے جہاد کے لیے اول جیش من امتی یغزون البحر، میری امت کا یہ پہلا لشکر ہوگا، اس سے پہلے امت اسلام نے سمندر کے اندر سوار ہو کر کہیں جہاد نہیں کیا ہوگا.
جب یہ پہلا لشکر سمندر میں بحری بیڑوں پر سوار ہو کر اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے نکلے گا، اللہ نے مجھے وہ لشکر دکھایا، میرا پیغمبر یہ تیرے صحابہ کی جماعت، یہ لشکر ہے جو اس طرح سمندری بحری بیڑے پر بیٹھا ہے، اللہ کو یہ بڑے پسند آئے، محمد کو دکھایا صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا قد اوجبو، میرا نبی تیرے رب کا وعدہ ہے، ان سب پہ اللہ نے جنت کو واجب کر دیا۔ ام حرام کہتی ہے میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا بڑا احساس، آپ نے جو لشکر دیکھا ہے میرے پیغمبر دعا کر دیں آپ کی یہ خالہ ام حرام بھی اس میں شامل ہو۔ فرمایا ام حرام تو اس میں شامل ہو۔ آپ سو گئے، صحیح بخاری کی حدیث کا تسلسل جاری ہے۔ فرمایا پھر اٹھے اللہ کے پیغمبر، پھر آپ مسکرا رہے تھے، میں نے کہا میرا اللہ آپ کو ہمیشہ مسکراتا رکھے، کس بات نے آپ کو مسکرا دیا، ہنسا دیا؟ فرمایا ام حرام مجھے اللہ نے ایک اور لشکر دکھایا ہے، اس لشکر کے بعد وہ لشکر بھی سمندر میں جہاد کے لیے جا رہا ہے، وہ بھی بحری بیڑے پر بیٹھا ہے، ایسے لگ رہا ہے جیسے سمندر تخت پر بادشاہ بیٹھے ہوں، اور وہ لشکر قسطنطنیہ کو اس پہ حملہ آور ہونے کے لیے جا رہا ہے۔ اول جیش من امتی یغزون مدینہ قیصرا، میری امت کا وہ پہلا لشکر جو قیصر کے شہر قسطنطنیہ پر حملہ آور ہونے کے لیے جائے گا، حملہ کرے گا، اللہ نے ان سب کو معاف کر دیا ہے۔ ام حرام کہتے اللہ کے رسول دعا کیجئے یہ آپ کی خالہ ام حرام بھی اس میں شامل ہو۔ فرمایا انتی من الاولین، تو اس پہلے میں تو ہوگی جس کے تمہیں دعا کے لیے کہا تھا، تو اس لشکر میں ہوگی ام حرام، تو اس میں نہیں، دوسرے میں نہیں ہوگی۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے پھر حدیث کا اگلا جملہ کیا لکھا، وہ تابعی بیان کرتے ہیں، وہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ ام حرام مدینہ سے چلیں اپنے شوہر عبادہ بن صامت کے ساتھ، یہ کسی تاریخ کی بات نہیں، کسی شارع حدیث کی بات نہیں، یہ کسی حواشی یا حاشیہ لکھنے والے کی بات نہیں، یہ صحیح بخاری کی عبارت کا تسلسل ہے۔ ام حرام چلیں اپنے شوہر عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، آئیں وہ پہلا امیر البحر عالم اسلام کا معاویہ بن ابی سفیان، صحیح بخاری کے متن میں نام لکھا ہوا ہے، اس لشکر کو سنبھال کر، اس لشکر کی کمان کرتے ہوئے سیدنا عثمان کے دور خلافت میں یہ لشکر نکلا، گورنر شام تھے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، سیدنا فاروق سے رضی اللہ عنہ، عمر فاروق سے سمندری جہاد کی اجازت مانگتے رہے، انہوں نے کہا عرب کے نوجوانوں کو، لوگوں کو سمندر میں جنگ کرنے کا تجربہ نہیں ہے، میں اپنے اللہ کے پیغمبر کی امت اور مسلمانوں کی جانوں کو خطرے میں ڈال کر تمہیں سمندر کے جہاد کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن جب سیدنا عثمان آئے، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پھر اجازت مانگی کہ رومیوں کی طبیعت صاف کرنے کے لیے، اسلام کی سرحدوں کو کنٹرول کرنے کے لیے، چوکی دارا اسلام کی سلطنت کا مضبوط کرنے کے لیے، سمندر کے اندر بھی ہماری، جب تک ہمارے لشکر نہیں پھریں گے ہم جہاد نہیں کریں گے، جب تک ہمارا سمندر کے اندر جہادی روب اور یلغاریں نہیں ہوں گی کفار پہ ہمارا روب نہیں جم پائے گا۔ سیدنا عثمان نے اجازت دی، پہلا عالم اسلام کا امیر البحر معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ نکلے، وہاں سے لشکر تیار ہے، ام حرام وہاں سے اپنے شوہر کے ساتھ آئیں، اس لشکر میں شامل ہوئیں، مع معاویہ بن ابی سفیان، معاویہ بن ابی سفیان کے ساتھ اس لشکر میں شامل ہوئیں، سمندری جہاد کرتی ہوئی جب واپس آئیں، اس بحری بیڑے سے خشکی پر اتریں، اپنے خچر پر سوار ہوئیں، خچر بد کا کنٹرول کرنے لگی، وہ ڈر کے ایسا بھاگا، ان کو گرا دیا، پیچھے سے بقیہ جانور گھوڑے ان کے اوپر چڑھ گئے، یہ وہی وفات پا گئیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات جو آپ نے فرمائی تھی، ام حرام تو پہلے لشکر میں ہوگی جن پہ جنت واجب کر دی گئی ہے، تو دوسرے میں نہیں ہوگی، تو ام حرام اس لشکر میں تھیں، پھر واپسی پہ شہید ہو، لیکن اپنے بیگانے اور دشمن صحابہ، وہ تو بد نصیبی ان کی ہے ہی، بعض اہل سنت کا دم بھرنے والے بدبخت بھی سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی
وہ اتنے بغض معاویہ میں امتے ہیں، اللہ نے وہ بصیرت چھین لی ہے کہ یہ حدیث پیغمبر بھی جس کے بارے میں نبی نے مسکراتے فرمایا تھا کہ اللہ نے ان پر جنت واجب کر دی ہے، امیر معاویہ ان کو پسند نہیں ہے رضی اللہ. یہ وہ خیر کروں کا دور ہے. اسلام کی بدنامی کے لیے وہ جھوٹ گھڑے. میرے نبی نے فرمایا میری امت کے 12 خلفاء ہوں گے، کیا بات ہوگی؟ اسلام ان کے دور میں غالب ہوگا، ایک نشانی. امت ان پر جمع ہوگی، دوسری نشانی. قریش میں سے ہو کے تیسری نشانی. جاؤ ایڑی چوٹی کا زور لگا لو، لاکھ بنو امیہ کو گالیاں نکال لو، لیکن تمہیں اسلام کا عروج بنو امیہ کے بعد نظر نہیں آئے گا، یہ انہی کے 12 خلیفوں میں آئے گا. ان پہ امت جمع تھی. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ برحق، خلیفہ راشد بنے. بھلے یہودیوں اور عیسائیوں اور ایرانیوں کی سازشوں سے مسلمانوں میں اختلاف کا بیج بویا گیا، میرے نبی کے صحابہ آزمائش سے گزرے، لیکن کسی نے سیدنا علی کے مقابلے میں خلافت کا دعویٰ نہیں کیا. خلیفہ وہی تھے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جماعت، ایک گروہ، چند افراد تیار کیے، جاؤ امیر معاویہ سے بات کرو، کیوں ہم سے اختلاف باقی ہے. یہ لوگ گئے. تاریخ دمشق کی صحیح روایت ہے، سند بھی صحیح ہے. انہوں نے کہا، امام البانی رحمت اللہ علیہ نے اس پر صحیح کا فتویٰ لگایا ہے. پوچھنے لگے، اے معاویہ رضی اللہ عنہ، کس بات نے تیرے دل میں، دماغ میں یہ بات ڈالی ہے؟ کیا تو اپنے آپ کو علی بن ابی طالب سے افضل سمجھتا ہے؟ کہا، اللہ کی قسم، جو شان اسلام میں سبقت، عزت و وقار، قربت رسول، اسلام کے لیے جو جان فشانی میرے آنے سے، اسلام لانے سے پہلے علی بن ابی طالب کو جو درجات اور مقامات ملے ہیں، میں کبھی سوچ نہیں سکتا کہ میں علی سے افضل ہو سکتا ہوں، ایسی کوئی بات نہیں. کہا، کیا تو یہ سمجھتا ہے تو علی کے مقابل میں خلافت کا دعوے دار ہے؟ کہا، واللہ، اللہ گواہ ہے، مجھے امیر المومنین علی بن ابی طالب کے بارے فرمایا کہ مجھے علی بن ابی طالب کے مد مقابل اپنی خلافت لانے، بنانے، سامنے آنے کا کوئی ذہن میں نہیں ہے. علی ہی مجھ سے افضل بھی ہیں، خلافت کے حقدار بھی ہیں. کہا، پھر وجہ اختلاف کیا ہے؟ کہا، میرے پیغمبر کا دوہرا دماغ، وہ میرا چچا زاد، وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء میں سے خلیفہ، عالم اسلام کا عظیم الشان فرد، جس کے خون کے قتل کی افواہ آنے پر میرے پیغمبر نے ہاتھ پھیلایا اور صحابہ سے کہا، آؤ میرے ہاتھ پہ بیعت کرو، ہم عثمان کے خون کا بدلہ لے کر جائیں گے. عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، نہ ہمارے پاس تلواریں تھیں، نہ تیر تھا، نہ ہم جنگ لڑنے کے لیے آئے تھے، ہم تو عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے، خالی ہاتھ تھے، لیکن ہم نے اس دن اللہ کے نبی کی ہاتھ پہ جو بیعت کی تھی، وہ موت کی بیعت کی تھی کہ ہم سب مریں گے اگر عثمان بھی شہید ہو گیا. اور جب یہ بیعت ہو رہی تھی، عثمان کے خون کا قصاص لینے کی بیعت، درخت کے نیچے میرے نبی علیہ السلام یہ بیعت لے رہے ہیں، اللہ کو اتنا پسند آیا، فرمایا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، میرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تیرے ہاتھ پہ جو بیٹھے بیعت کر رہے اس درخت کے نیچے، اللہ ان سب سے راضی ہو چکا. ممکن ہے بعد میں آنے والا کہیں کہ سارے ایک ہی جیسے کچھ تھوڑے تھے، پتہ نہیں کس کے دل میں کیا تھا، تم سب کو جنتی کہتے ہو، سب پہ اللہ راضی ہوا. اللہ فرماتے ہیں، ہاں میں سب پہ راضی ہوا، فعلم ما فی قلوبہم، اللہ ان کے دلوں کو بھی جانتا تھا، ان کے اعمال اور اقوال و افعال کو بھی جانتا تھا، ان کا ماضی بھی اللہ جانتا ہے، ان کا مستقبل بھی اللہ جانتا ہے، اللہ ان سب سے راضی ہو. یہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مد مقابل ایک بھی دعوے دار خلافت نہیں تھا. سیدنا علی کی خلافت اختلاف قتل عثمان کے قصاص پر تھا، خلافت پر نہیں تھا. خلافت پر امت جمع تھی. جو 12 خلیفہ میرے نبی نے بتائے، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ آئے.
ان سے پہلے حضرت حسن خلیفہ بنے، اس وقت خلیفہ حضرت حسن تھے، امیر معاویہ نہیں تھے، اختلاف ابھی باقی تھا. سیدنا حسن آگے بڑھے. یہاں آج مسجد کا مصلی اور مسجد کی تولیت، مسجد کا متولی، مسجد کا منتظم ہونا، مرنے مارنے کو تیار ہو جائیں گے تو چھوڑنے کو مصلی تیار نہیں ہوتا. مسجد کی چھوٹی سی چودراہٹ اور منتظم ہونا کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتا. قربان جائیں میرے ماں باپ سیدنا حسن پر رضی اللہ عنہ. دیکھا 5 سال کا عرصہ گزر رہا ہے، میرے پیغمبر کا دین توحید آگے بڑھنے سے رکا ہوا ہے، ملت اسلامیہ کی سلطنت کی وسعت رکی ہوئی ہے. آگے بڑھے، اپنی حکومت، اپنی خلافت، عراق اور بصرہ پورے ممالک جو ان کے زیر کنٹرول تھے، حجاز، سعودی عرب، عراق، بصرہ، سارے علاقے. آگے بڑھ کر تلوار امیر معاویہ کے ہاتھ میں دے دی، کہا اٹھاؤ اس کو، آپ کو خلیفۃ المسلمین مانتا ہوں، امیر المومنین مانتا ہوں، بیعت کی. مسجد کوفہ کے اندر تخت علی کے پاس بیٹھ کر رضی اللہ عنہ، جب وہ خلیفہ تھے، وہاں پر بیعت کی. حسین کو اٹھایا رضی اللہ عنہ، اٹھو معاویہ کی بیعت کرو. اپنے چیف آف آرمی کو کھڑا کیا، اٹھو معاویہ کی بیعت کرو. بیعت کر کے عالم اسلام میں اختلافات کا خاتمہ کیا. پھر 20 سال تک عالم اسلام کی خلیفۃ المسلمین امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ خلیفۃ المسلمین بنے. اٹھائیے احادیث کی کتابیں، اصحاب پیغمبر اس سال کو عام الجماعہ کہتے ہیں، امت کے اتحاد اور یگانت کا سال. ایک بھی فرد باقی نہیں بچا جو خلیفۃ المسلمین معاویہ بن ابی سفیان کی خلافت پر اعتراض کرتا. سب نے خلافت کو تسلیم کیا. پھر وہ 20 سال تھے جو 36 سال پہ، 36 لاکھ مربع میل پہ جو خلافت سیدنا عثمان چھوڑ کے گئے تھے، درمیان کے 5 سال خلافت کی وسعت آپس اختلافات میں رکی ہوئی تھی. آج سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو علم اور جو امانت سیدنا معاویہ کو سپرد کی، جب وفات آئی تو 64 لاکھ مربع میل امت کو دے کے جا رہے تھے. بڑی فتوحات ہوئی، وہ تمام انعامات جو میرے نبی نے فرمائے تھے میری امت کو ملیں گے، وہ سارے کے سارے اس دور میں مل رہے ہیں. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ واضح میں رکھنا، امیر المومنین لوگوں کی مشاورت پر چھوڑ دے کسی کو خلیفہ بنا لو، یہ بھی ٹھیک ہے، اور اگر امیر المومنین خود کسی کو خلیفہ نامزد کر دے اپنے باپ، یہ بھی ٹھیک ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ زخمی ہو کر گرے پڑے، صحیح بخاری کی روایت. مجھے ایک دوست کہنے لگا، یہ فرد واحد کے اختیارات کب سے ہو گئے؟ کیسے یزید کو خلیفہ مانے، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نامزد کر دیا، کسی کو کیا اختیار ہے کہ اپنی مرضی سے کسی کو نامزد کر دے؟ میرے کہا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو اختیار کس شرعی دلیل کے تحت تھا کہ انہوں نے اکیلے خود خاموشی سے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو تحریر لکھوا دی کہ میرے بعد خلیفہ عمر ہوں گے؟ کہنے لگا ایسی تو کوئی دلیل نہیں ہے، اچھے دوست تھے، پڑھے لکھے دوست تھے. میں نے کہا آپ صحیح بخاری اٹھائیں. سیدنا عمر زخمی حالت میں گرے ہوئے، لوگ جمع ہیں، کہنے لگے امیر المومنین اپنے بعد کسی کو خلیفہ نامزد کر دو. یہ کہنے والے کون تھے؟ آج کے مسلمانوں کے دانشوروں سے ہزارہ درجہ بہتر میرے نبی کے صحابہ تھے. اگر یہ ناجائز تھا انتخاب فرد واحد کا کرنا، عمر بن خطاب کے کیوں کہہ رہے تھے؟ غیر اسلامی بات کہہ رہے تھے، تسلط ناجائز دینے کی بات کر رہے تھے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، اگر میں کسی کو خلیفہ نامزد کر دوں تو مجھ سے بہتر ہستی نے نامزدگی کی ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے، اور اگر میں نامزد نہ کروں، ایسے چھوڑ کے چلا جاؤں، تو سب سے بہتر ہستی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ویسے چھوڑ دیا تھا اور کوئی نامزدگی نہیں کی تھی. بیٹے عبداللہ بن عمر مجمع سے ہٹے، کہنے لگے لوگوں یاد رکھنا،
میرا بابا عمر اللہ کے رسول کی بات کو ترجیح دیں گے اور کسی کو خلیفہ نامزد نہیں کریں گے. عمر بن خطاب کے نامزد کی تمہیں قبول ہے، ان کا خلیفہ ہونا تمہیں قبول ہے، عدل و انصاف کا علم بردار ہونا قبول ہے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پر بدتمیزی اور بدزبانی کس لیے؟ اور یہ بات، ٹائم تھوڑا ہے، آخری بات کہہ رہا ہوں، اگر کبھی موقع ملا پھر اس پہ گفتگو کریں گے. جا پوری دیانتداری سے تاریخ کی صحیح اسناد کی روایات اور احادیث اٹھاؤ. 60 ہجری میں خلیفہ بنا ہے یزید بن معاویہ، اور 110 ہجری میں میرے نبی کا آخری صحابی اس دنیا سے وفات پا گیا. 10 ہجری میں میرے نبی فرما رہے تھے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، فرمایا لوگوں یاد رکھنا، جو دنیا میں بڑا چھوٹا آج اللہ کی زمین پر زندہ ہے، آج سے 100 سال بعد ان میں کوئی شخص دنیا میں نہیں رہے گا. میرے نبی کا آخری صحابی بھی 110 ہجری میں فوت ہوا. 60 ہجری میں یزید خلیفہ بنا، 110 ہجری تک 50 سال کا عرصہ ہے، میرے پیغمبر کے صحابہ کا جمع غفیر موجود تھا، کسی نے بھی یزید کے مقابل میں خلافت کا دعویٰ نہیں کیا. یہ بات ذہن نشین کر رہا ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی خلافت کے دعوے دار نہیں تھے، کوئی حکومت کی رٹ کو چیلنج نہیں کیا. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد سب سے بڑا رافضیت کا، سبائیت کا پروپیگنڈا ہے. اسلام پہلے بھی زندہ تھا اور قیامت تک اسلام قائم و دائم رہے گا. کچھ نہیں ہوا اسلام کو، نہ سیدنا حسین نے اسلام پر کوئی بات کی. اور یہ بات ایک علمی طور پہ کہہ جا رہا ہوں. غصہ ماحول کے اندر بہہ جانا یہ مسلمان کا شعور نہیں ہوتا، خصوصاً اہل حدیث کا بالکل نہیں ہوتا. شعور علم کے ساتھ بات کی جاتی ہے. سیدنا حسین رضی اللہ عنہ مظلوم پر حق ہے، شہید پر حق ہے، اللہ کی لعنتیں برسن پر جو سیدنا حسین کے قاتل ہے. لیکن یہ بات یاد رکھنا، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یا کسی ایک صحابی رسول کی زبان سے یہ بات دکھا دو جو کہے اسلام گر رہا تھا، اسلام کچھ ہو رہا تھا، اسلام مر رہا تھا معاذ اللہ، یا خلیفہ وقت بے دین تھا، اسلام کا باغی تھا، اسلام کا دشمن تھا، کسی ایک صحابی رسول کی زبان سے، سیدنا حسین کی زبان سے، سیدنا حسین کے خاندان جو بعد میں زندہ رہے ان میں سے کسی ایک کی زبان سے، سیدنا حسن رضی اللہ عنہ، ان کے بیٹے حسن المصرہ جو کربلا میں موجود تھے وہ زندہ واپس آئے، سیدنا حسین کے بیٹے زین العابدین علی بن حسین زندہ جوان تھے وہ کربلا سے واپس آئے، سیدنا حسین کے بیٹے عمر بن حسین جو بچے تھے چھوٹے چند سال کے وہ کربلا سے واپس آئے. کربلا میں موجود یا کربلا سے باہر خاندان نبوت کا کوئی فرق، اصحاب پیغمبر کا کوئی فرق حکومت پہ موجود تخت پر بیٹھے شخص کو اسلام کا دشمن، اسلام کو بگاڑنے والا، اسلام کو گرانے والا، اسلام کا دشمن تھا، کوئی ایک جملہ اس ہستیوں میں سے کسی سے ثابت علمی طور پہ کر دو تو پھر ہم کہیں گے کہ تم سچے ہو. ورنہ میرے نبی کی حدیث، یہ تین ادوار صحابہ کا، تابعین کا، تبع تابعین کا، اسلام کے لیے قابل فخر ادوار ہے. اپنے نبی سے منہ نہ موڑو، اپنے پیغمبر کی حدیث سے منہ نہ موڑو. اس دور کو تم یوں پیش کرتے ہو جیسے کفار کا دور ہو، میرے پیغمبر کی بیٹیوں کے دوپٹے اتار دیتے ہو اور یہ ثابت کرتے ہو کہ اسلام تھا ہی نہیں. اگر ایسی بات ہوتی تو پھر سیدنا حسین کی شہادت کے بعد بھی لاکھوں مربع میل امت مسلموں نے فتوحات کی ہیں، اسلام کی جھنڈے گاڑے ہیں، قاضی مقرر ہوئے ہیں. اور اگر کسی کو نامزد کرنے سے، جا سلیمان بن عبد الملک جو خلیفۃ المسلمین تھے، جس کو تم بادشاہت کہتے ہو، ملوکیت کہتے ہو، اس نے اپنی وفات کے وقت ایک تحریر لکھی کہ میرے بعد جو خلیفہ ہوگا میرا بھائی حشام نہیں ہوگا، میرا بہنوئی عمر بن عبد العزیز ہوگا.
جو علم میں تقوی میں ہر لحاظ سے اس وقت اعلیٰ ترین انسان تھا، لکھ کے تحریر بند کر دی، اپنے چیف آف آرمی اسٹاف سے کہا میرے موت کے بعد سب کو جمع کرنا، کہنا امیر المومنین کہہ کر گئے ہیں اس پہ ہاتھ رکھ کے بیعت کرو، جو اس میں لکھا ہے تم اس کی بیعت کے پابند ہو، وہی تمہارا خلیفہ ہوگا۔ سب بڑے نامور لوگوں سے جب بیعت لے لی، تحریر کھول، لکھا تھا میرے بعد عمر بن عبدالعزیز خلیفہ ہوں گے۔ آج بھی بغض صحابہ کے مریض اور با سنی کہلانے والے بدبخت بھی صحابہ سے بیعت رکھنے والے، وہ بھی کہتے ہیں عمر بن عبدالعزیز امت کا بہترین خلیفہ تھا۔ اور جو خلیفہ راشد چار خلفاء کے بعد ہو سکتا ہے، عمر بن عبدالعزیز ہیں، ان کی نامزدگی کیسے ہوئی؟ ایک فرد واحد نے نامزد کر دیا، اپنے بہنوئی کو نامزد کر دیا تھا، اسے خلیفہ مانتے ہیں۔ لیکن جب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کریں، عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا تھا، آخری بات بات کر رہا ہوں، عمر بن عبدالعزیز جو اتنے عظیم الشان خلیفہ، عدل و انصاف کا علمبردار، اس کی عظمت اور امیر معاویہ کی عظمت، ان دونوں میں آپ کو کس کی عظمت کا پلڑا بھاری لگتا ہے؟ کہا پوچھنے والے، پوچھنے والے یہ عبداللہ مبارک کون ہے؟ امام بخاری کے استاذ کے استاد ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہم اثر ہیں۔ کہنے لگے یاد رکھ، قیامت کے دن جب ترازو اعمال کا لگا ہوا ہوگا، وہ گھوڑے جس پر بیٹھ کر اہل ایمان اللہ کی راہ میں جہاد کرتے رہے، ان گھوڑوں کے پیشاب، لید، ناک اور کان کے غبار، ان کو بھی ایک وجود دے کر نیکیوں کے پرڑے میں رکھا جائے گا۔ کہا اے پوچھنے والے، یہ امام احمد بن حنبل، عبداللہ بن مبارک، بڑے بڑے ائمہ سے یہ قول موجود ہے اور صحیح سند کی ذمہ داری ہے۔ کہا پوچھنے والے یاد رکھنا، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب جہاد میں اپنے گھوڑے پر سوار تھے، جو گرد و غبار اٹھا، گھوڑے کے نتھوں میں پڑا، گھوڑے کے سموں میں پڑا، گھوڑے کے بالوں میں پڑا، جب یہ گرد و غبار نیکی کے طور پہ معاویہ بن ابی سفیان کے پرڑے میں آئیں گے، یہ معیت رسول میں کیے ہوئے جہاد والا گھوڑا ہے، اور عمر بن عبدالعزیز کی زندگی بھر کی نیکی کو اٹھا کے رکھ دو، تو معاویہ بن ابی سفیان کے اس نیکی کا تقابل بھی نہیں کر سکتے۔ بڑی پیاری بات کی سعید بن زید رضی اللہ عنہ، ابو داؤد کی صحیح روایت ہے، عشرہ مبشرہ صحابہ میں سے ہے، کہنے لگے لوگوں یاد رکھ لو، اگر میرے نبی کا صحابی میرے پیغمبر کی صحبت میں بیٹھ کر اللہ کے دین کا ایک جملہ سیکھا ہے، اس کی اللہ کے ہاں جو قدر و قیمت ہے، بعد میں آنے والے کو نوح علیہ السلام کی عمر جو 1100 سال ہے مل جائے، وہ پوری زندگی عبادت میں گزار دے، میرے نبی کی صحبت میں بیٹھنے والے صحابی کا ایک ساتھ کا سیکھا ہوا دین کا جملہ بھی اس کی 1000 سال عبادت سے بہتر۔ اس لیے میرے بھائیوں، اللہ کی کتاب کو جو میں نے آغاز کیا تھا اس میں کیا تھا، کہ تم نے اس دین کو قبول کرنا ہے جو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دیا اور صحابہ نے اس کو قبول کر لیا۔ اللہ نے فرمایا اب ایمان کا معیار میرے نبی کے صحابہ ہیں، اب انہی پر تم نے عقیدہ اور عمل انہی سے لے کے ان کے پیچھے پیچھے آنا ہے تو جنت میں جاؤ گے، ہدایت میں رہو گے، اور اگر منہ پھیرو گے، بد زبانی بد کلامی کرو گے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، پھر کوئی کچھ نہ کہے، اللہ ان بدبختوں سے خود نمٹ لے گا۔ اللہ مجھے اور آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اصحاب پیغمبر کی محبت، اور میرے نبی کے بتائے ہوئے تین ادوار کا عظیم شان ہونا، اللہ ہمیں اس پر اعتماد نصیب فرمائے، اور ان جھوٹے پراپگنڈوں سے اللہ ہمیں نجات دے۔ وما علینا